औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के हसीन लम्हात को एंजॉय कर रहे होंगे। और जिन लोगों के ऊपर तकलीफ़ है, मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआगो हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी दुआ, उनकी तकलीफ़ को दूर फरमाए और उनको तकलीफ़ात की बजाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको बहुत सारी खुशियाँ अता फरमाए। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बहुत सारे दिनों के बाद मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ, आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बात करने लगा हूँ वो एक ऐसा टॉपिक है जिससे मैं खुद गुजर गया हूँ और जिन हालात से, जिन परेशानी से मैं खुद गुजर गया हूँ वो एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये एक ऐसा एक्सपीरियंस है जो नियर डेथ एक्सपीरियंस है। मौत के करीब बंदा चला जाता है और बंदे को ऐसा महसूस होता है कि मेरी ज़िंदगी जो है वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। ये वो एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। तकरीबन अप्रैल 2026 से, ये आज अगस्त 2026 है, तो मैं अप्रैल 2026 से लेकर आज तक जिस अज़ियत और जिस कर्ब से गुजरा हूँ, उस अज़ियत और उसी कर्ब की एक कहानी मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जो मेरी एंजाइटी की कहानी है। मैं बिल्कुल एक ऐसा इंसान हूँ ना कि मैं किसी चीज़ को, मैं हर लिहाज से अपना मेहनत करता हूँ, अपना कोशिश करता हूँ कि किसी भी काम को सरअंजाम देने से पहले उसको अच्छे तरीके से सरअंजाम दे सकूँ। जो भी कुछ मेरे ज़िम्मेदारी हो मैं उसको पूरा करने की भरपूर कोशिश करता हूँ और बाकी सारी चीज़ें मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ऊपर छोड़ देता हूँ। और जो चीज़ मेरे बस में हो मैं उसको कंप्लीट करके ही छोड़ देता हूँ और बाकी रिज़ल्ट और नतीजा जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ऊपर छोड़ता हूँ। फिर मैं ना अपनी ज़िंदगी का ना किसी चीज़ का कोई परवाह नहीं करता हूँ। वो जो कुदरती, वो नेचुरल जो ब्रेवरी है ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वही ब्रेवरी मेरे अंदर रखी हुई है। तो इन सारी चीज़ों को मैं अपने खातिर में नहीं लाता हूँ। लेकिन एक वाक़या, एक ट्रेजिडी मेरे साथ हुई और वो ट्रेजिडी कुछ अजीब थी। ये बहुत लंबी कहानी है, मेरे ख्याल में एक ही वीडियो में शायद वो कंप्लीट ना हो, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे तरह, इसी तरह अगर कोई और भी हो तो वो इस अज़ियत और कर्ब में ना गुजरे और उनको थोड़ा बहुत फ़ायदा हो, जो मेरी कहानी है उससे थोड़ा बहुत उनको भी फ़ायदा हो। क्योंकि बंदा ऐसे मुसीबत में गिरफ़्तार हो जाता है कि पता है कुछ नहीं चलता कि मेरे साथ हो क्या रहा है। तो अज़ीज़ दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है 15 अप्रैल 2026 से। मैं सुबह सवेरे उठता हूँ और फ्रेश होके ड्यूटी पे चला जाता हूँ ऑफिस। तो जब ऑफिस चला जाता हूँ, अपना ड्यूटी पूरा करके शाम तक मैं दोस्तों के साथ गपशप भी हो जाता है। लेकिन इस पूरे दिन में ना, मैं सुबह का नाश्ते के बाद लंच नहीं करता हूँ। मैं एक गिलास जूस वगैरह पी लेता हूँ लंच के टाइम पे, लेकिन लंच पूरा नहीं करता हूँ। तो शाम का टाइम जब आता है तो मैं ये सोचता हूँ कि यार वैसे भी आज पूरा दिन आपने कुछ खाया नहीं है, तो आज कुछ अच्छा ही खा लेते हैं। तो कुछ अच्छे लेविश से खाने का इंतज़ाम कर देता हूँ जिसमें मछली भी हो, गोश्त भी हो, इसी तरह कुछ चीज़ें हो। तो मैंने जब वो खाना किया, डिनर जो मैंने किया, उसके बाद मैं अपने रूम में वापस लौटा। तो जब मैं रूम में वापस आया तो मैं ना कपड़े वगैरह चेंज करके लैपटॉप उठा के और बस थोड़ा सा रिलैक्स होना चाह रहा था। फिर मैं ये सोच रहा था कुछ काम था, तो मैंने कहा कि ऑफिस का काम तो ख़त्म हो चुका है, तो अब ड्यूटी से फारिग हो चुके हैं, अपना काम कर लेते हैं। तो मैं रिक्लाइंड हो गया। ऐसे ही रिक्लाइंड हो के जब मैं रिक्लाइंड हो गया तो मुझे महसूस होने लगा कि मेरे जिस्म से ना जैसे रूह निकल रही है। मेरे सर में ना नमनेस शुरू हो गई और पाँव से दम निकलने लगा और दिल जो है वो सिंकिंग बिहेवियर शो करने लगा। मतलब दिल घबराने लगा और नीचे चलने लगा। मतलब सिंकिंग बिहेवियर शो किया मेरे दिल ने। तो मुझे ऐसा महसूस हुआ और मेरा कलर जो है, रंग जो है वो जर्द पड़ने लगा और मुझे शदीद डिजीनेस महसूस होने लगा सर में। तो मुझे ये महसूस होने लगा कि मुझे हार्ट अटैक आ रहा है। लेकिन इससे पहले कि मैं मतलब इस दुनिया से फारिग हो चला जाऊँ, अपना कोशिश कर लेता हूँ इमरजेंसी या किसी भी हॉस्पिटल में चला। तो मैं जब मैंने कोशिश किया, यह हमारा करीब जो हॉस्पिटल था, मैंने पूरी तौर पर टैक्सी पकड़ी और मैं वहाँ चला गया। तो मुझे शदीद वो महसूस हो रहा था, मुझे मतलब वो डकार भी आ रहा था, मतलब हलक भी वो यहाँ पे इस तरह महसूस होने लगा था कि इस तरह यहाँ पे थ्रोट में ना कुछ अटका हुआ है, बहुत शदीद, और सांस जो है वो फूलने लगा था।
ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ مطلب پلپیٹیشنز بہت زیادہ ہو گئی تھی، بی پی جب میں نے وہاں پہ چیک کیا تو بہت زیادہ ہو گیا تھا. اس سے پہلے کبھی بھی زندگی میں نے ایسا ایکسپیرینس نہیں کیا تھا. مجھے لگا کہ بس اب کچھ سیکنڈز کی بات ہے، کچھ سیکنڈز میں بس میری کہانی جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے. تو یہ میں نے کوشش کی کہ میں جلد سے جلد ہاسپٹل پہنچوں، تو جلد سے جلد میں کوشش کیا، میں نے ہاسپٹل میں پہنچا. جب میں ہاسپٹل پہنچا تو وہاں پہ میرا ای سی جی ہوا تو ڈاکٹر کے پاس میں چلا گیا. تو انہوں نے ایک ہی سیکنڈ میں کہا کہ یار اس میں کچھ نہیں ہے اینڈ یو آر اوکے. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کس طرح میں ہو گیا ہوں؟ مجھے تو محسوس ہو رہا ہے کہ یار میں بالکل وہ فیلنگز مجھے ایسے آ رہی ہے کہ مجھے ہارٹ اٹیک آنے لگا ہے. تو آپ کہہ رہے ہو کہ کچھ بھی نہیں ہے، تو یہ تو بہت غلط بات ہے. تو میں کیا کروں اب، کیونکہ مجھے بہت سر بھی چکرا رہا ہے، مطلب عجیب سا فیلنگ آ رہا تھا مجھے، اور باڈی کام کرنا چھوڑ گیا تھا، جسم میں طاقت نہیں تھا. مطلب پہلی مرتبہ زندگی میں اٹ واز دا فرسٹ ٹائم ان مائی لائف میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ میں بہت کمزور پڑ گیا ہوں اور مجھے ہارٹ اٹیک ہونے لگا ہے، یا ہارٹ اٹیک مجھے ہو چکا ہے، اور اسی کی وجہ سے مطلب اس طرح یہ مجھے فیل ہو رہا ہے یہ سب کچھ. تو اسی لیے میں نے ڈاکٹر سے کہا کہ نہیں یار کچھ تو ہے. انہوں نے کہا یار کچھ بھی ہو لیکن یہ دل کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کسی میڈیکل ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں. پھر میں میڈیکل ڈاکٹر کے پاس چلا گیا، انہوں نے میرا بی پی چیک کیا. تو بی پی چیک کیا تو ظاہر سی بات ہے جب کوئی مینٹل پریشر بڑھ جاتا ہے تو اس کے ساتھ بی پی بھی بڑھ جاتا ہے. تو جب میرا بی پی چیک کیا، بی پی میرا تقریباً 156 اس طرح کچھ تھا، 156/95 تھا. تو سسٹولک 95 تھا، ڈائسٹولک 95 تھا، اینڈ 156 جو تھا وہ سسٹولک تھا. مجھے تو لگا کہ یہ بی پی کا مسئلہ ہو گیا ہے، بی پی ہائی ہو گیا ہے. تو پھر انہوں نے مجھے کوئی نارمل سلائن اور اسی طرح کچھ چیزیں کی. میں بالکل اکیلا تھا. بہرحال ایسے ہی میں لیٹا ہوا تھا، کچھ ڈرپ چڑھے ہوئے تھے. تو میں نے اس کی تصویر نکالی. ہمارے کچھ چند دوستوں کا گروپ ہے اور بہت اچھے دوست ہیں ہم، اور 3-4 دوست ہیں، لیکن اس میں نا بہت قریبی دوست ہیں، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اور ان دوستوں کا اس کے اوپر میں ایک الگ ویڈیو انشاءاللہ کہیں پھر بناؤں گا. ہمارا جو گروپ ہے اس میں نے یہ رات کا ٹائم تھا، اس میں نے وہ ویڈیو وہ پکچر شیئر کی. تو دوستوں کو لگا کہ یار بندہ کسی پریشانی میں لگا ہے، پریشانی میں ہے. تو جب ان کو یہ لگا کہ بندہ پریشانی میں ہے تو دوستوں نے فوراً رابطہ شروع کیا. کسی نے میسج کیا، کسی نے کال کیا. تو میرا ایک دوست ہے، انہوں نے مجھے کال کیا اور مجھے کہا کہ اظہار میں آ رہا ہوں. میں نے کہا نہیں یار کچھ مسئلہ نہیں ہے، ڈاکٹر کہہ رہے کہ مطلب آپ ٹھیک ہو، بس جب آپ پہنچ رہے ہوں گے تو پھر میں فارغ ہو چکا ہوں گا، تو اس لیے آپ تکلیف نہ کریں. لیکن پھر بھی اس کے دل کو بائی نہیں، اور وہ مطلب چلا آیا ہاسپٹل. یہ کہانی مجھے لگا کہ بس ابھی ختم ہونے والی ہے، لیکن یہ میری زندگی کی اس اذیتناک سفر کا آغاز تھا جو مجھے مزید 3-4 مہینے تک جھنجھوڑ کے رکھنے والا تھا. اور آج میں الحمدللہ 90% ریکور ہوں. لیکن یہ جو کہانی ہے یہ میں لمحہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کس طرح میں نے گزاری ہے، اور یہ شاید ہر کسی کی کہانی ہوگی. تو پھر وہ دوست میرا آیا اور میں نے اس کا انتظار کیا، لیکن مجھے محسوس ہوا، میں نے لپڈ پروفائل اور اس طرح کی کچھ عام چیزیں جو تھی وہ میں نے خود ٹیسٹ کیے، اپنے پرسنل ایڈوائس پہ میں نے ٹیسٹ کیے. ڈاکٹر نے مجھے بتایا نہیں، لیکن میں نے پرسنل ایڈوائس پہ ٹیسٹ کیے تو وہ بھی نارمل تھے، وہ سب کچھ نارمل تھا، ای سی جی نارمل تھا. تو مجھے محسوس ہوا کہ یار شاید ایک رات کی بات ہو یا کچھ فوڈ پوائزننگ ہو چکا ہوگا، کیونکہ مطلب میں نے کھانا کھا کے نا ڈائریکٹلی جا کے لیٹ گیا تھا. تو مجھے لگا کہ یار کچھ فوڈ پوائزننگ ہو گیا ہوگا، تو اسی وجہ سے مجھے تکلیف ہوئی ہوگی اور جلد ٹھیک ہو جاؤں گا میں. لیکن میرے دوست تو ایسا ہوا نہیں. وہ میرا دوست جب آیا تو وہ میرے ساتھ چلا آیا، لیکن مجھے بہت تکلیف محسوس ہو رہی تھی. مجھے لگ رہا تھا ویسے ہی فیلنگز مجھے ہو رہی تھی، اور مجھے بالکل ہی وہ فیلنگز ہی آ رہے تھے کہ جس طرح پہلے تھے. اور میں نے کہا کہ مجھے بس ہارٹ اٹیک ہونے لگا ہے. وہ دوست نے میرے ساتھ رات گزاری، اور پھر جب ہم صبح اٹھے نا تو کس اذیت سے میں گزرا، دوسرے ٹیسٹ میں وہ ضرور آپ دیکھیں. اس کہانی کو آپ نے مکمل میرے ساتھ دیکھنا ہے انشاءاللہ العزیز، اور اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اسی رات سے میرا وہ 3 مہینے کا خطرناک سفر شروع ہونے والا تھا، جس میں بہت اذیتیں میں نے پھر برداشت کی، اور زندگی سے مجھے نفرت ہونے لگا تھا. مجھے محسوس ہوا کہ میں زندگی سے فارغ ہونے لگا ہوں.
سو ابھی تک اس پہلے ایپیسوڈ کو دیکھنے کے لیے شکریہ. انشاءاللہ مزید 3-4 ایپیسوڈ میں یہ پوری کہانی آپ کے سامنے رکھ دیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ